तालियों की गूंज आपकी सुनाई दे। वो लोग जो पीछे मुझे सुन रहे हैं, तालियों की गूंज के साथ इस्तेमाल कीजिए जनाब चौधरी मोहम्मद औरंगजेब साहब का। जनाब चौधरी मोहम्मद औरंगजेब साहब का भरपूर इस्तेमाल कीजिए। खामोश हो जाओ और बता बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वाला मोहम्मदिन वबारिक वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह। सबसे पहले मैं अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का शुक्र अदा करता हूं और बेहद शुक्र अदा करता हूं जिस पाक परवरदिगार ने 2016 में मुझे ये काम करने की तौफीक अता फरमाई। लोगों को छत मुहैया करने की जिम्मेदारी मेरी अल्लाह पाक ने लगाई और 2016 में ये शुरू होने वाला सफर जो 8 एकड़ से शुरू हुआ था, अल्हम्दुलिल्लाह आज 8000 एकड़ पर अल कबीर टाउन फैल चुका है। इनका शुक्रिया अदा करना चाहता हूं, अपने उन तमाम दोस्तों का शुक्रिया अदा करना चाहता हूं जिन्होंने हर वक्त मेरा साथ दिया, हर मुश्किल तकलीफ धूप छांव आसानी मुश्किल में मेरे साथ खड़े रहे। मैं आप सबका शुक्रिया अदा करता हूं और जनाब ब्रिगेडियर यासीन बाबर साहब तशरीफ लाए, उनका शुक्रिया अदा करता हूं। मेजर रफीक असर साहब तशरीफ लाए, शुक्रिया अदा करता हूं। और जिस तरह से मेजर साहब के लिए तो आप सब लोग जानते हैं कि मेरे क्या जज्बात हैं। मेजर साहब मेरे उस्ताद भी हैं, ना सिर्फ मेरे उस्ताद हैं, हमारी पूरी रियल एस्टेट कम्युनिटी के उस्ताद हैं। और सर्व किया, अल्लाह ताला उनकी उम्र में, जिंदगी में, सेहत में बरकत अता फरमाए। सर हम आपको खराज तहसीन पेश करते हैं। आपके लिए अल कबीर डेवलपर्स की जानिब से बहुत कुछ एजाजात रखे गए हैं। अल्हम्दुलिल्लाह सर, लोग जिसको खराज तहसीन पेश करना चाहते हैं उसको शील्ड या उसको कोई ट्रॉफी देते हैं। सर मैं इस दुनिया में आपकी शील्ड हूं, आपकी ट्रॉफी हूं, आपके सामने खड़ा हूं। सर तौफीक दी इस कारोबार को करने की और लोगों को छत मुहैया करने की। मैंने इस मुल्क की एलीट क्लास के लिए काम नहीं शुरू किया जिनके पास ज्यादा पैसे होते हैं। मैंने अपने मुल्क की उस क्लास के लिए काम शुरू किया, उन लोगों के लिए काम शुरू किया, अपनी उन माँओं और बहनों और भाइयों और बुजुर्गों के लिए काम किया जो मेरे जैसे थे, जिनके पास वसाइल कम थे। और इंशाअल्लाह ताला हम आखिरी दम तक इस मुल्क के लिए और अपने इस मुल्क की उस अवाम के लिए जिनके पास वसाइल कम है हम काम करते रहेंगे इंशाअल्लाह ताला। यहाँ पे आज हम ज्यादा गुफ्तगू इंशाअल्लाह ताला अल कबीर ऑर्चर्ड के हवाले से करेंगे। मैं अल कबीर ऑर्चर्ड की मौजूदा सूरत हाल जो कि अल्लाह की मेहरबानी से इंतहाई कामयाब, कामरान और अरूज पर है, मैं आपको बताऊंगा इंशाअल्लाह ताला कि आने वाले दिनों में अल्लाह की मेहरबानी से अल कबीर ऑर्चर्ड क्या बनने जा रहा है। और इसके साथ साथ आज मैंने आपको बहुत सारी खुशखबरियां देनी है अल कबीर ऑर्चर्ड के हवाले से। यकीन माने कि मैं आप लोगों का जब भी प्यार देखता हूं, मैं यहाँ स्टेज पे इस वक्त खड़ा हूं, मेरी नजर आखिरी यहाँ पंडाल में मौजूद, मार्की में मौजूद, हाल में मौजूद हर बैठे और खड़े शख्स को मैं देख रहा हूं। और यकीन माने मैं जब घर में बैठ के जब प्लानिंग टाइम पे प्लानिंग करता हूं और जब मैं यहाँ आके आप लोगों का मोहब्बत देखता हूं और जब मैं आप लोगों की मोहब्बत से शिरकत देखता हूं, यकीन माने जो अनाउंसमेंट मैंने सोची होती है आप लोगों की मोहब्बत देखने के बाद मैं उसको 100% दे देता हूं। बड़े सादा से अल्फाज में आपको तारुफ करवाऊंगा। अल कबीर ऑर्चर्ड के बारे में ये बात ज़हन में रखें, ये इंशाअल्लाह ताला कोई आम मामूली छोटा टाउन नहीं बनने जा रहा। जिस तरह से ब्रिगेड साहब ने भी इस बात की तरफ इशारा किया, इंशाअल्लाह ये पाकिस्तान का पहला पर्पल फील्ड
पर्पस बिल्ड बामकसद टूरिस्ट सिटी होगा इंशाअल्लाह ताला। ये लाखों एकड़ पे मुहित होगा और यहाँ पर वो वर्ल्ड क्लास फैसिलिटीज जैसे कि लंदन आई है, जैसे कि एफल टावर है, जैसे कि दुनिया के अंदर जैसे आप दुबई में देखते हैं बुर्जुल अरब है, इस तरह के 5 स्टार इंशाअल्लाह ताला यहाँ पे होटल्स बनेंगे। और इसके अलावा यहाँ पे 800 कनाल पे मुहित एक इंटरनेशनल क्लब बनने जा रहा है जो कि लाहौर में दूसरा नहीं है ना पाकिस्तान में है। 800 कनाल पे मुहित इंशाअल्लाह एक इंटरनेशनल क्लब बनेगा जिसमें बुर्जुल अरब का रेप्लिका बनेगा, जिसमें 5 स्टार इंटरनेशनल होटल्स की चेन होंगी। इसके साथ ये जगह इंशाअल्लाह ताला लाहौर का सबसे बड़ा इंशाअल्लाह ये कमर्शियल हब बनेगा। और सबसे बड़ी बात जैसे कि मेजर रफीक साहब ने आपको, उसके साथ शाहदरा का फ्लाईओवर बन चुका है। यहाँ से सेक्रेटेरिएट की जो मुसाफत है वो फकत 10 मिनट की रह गई है। जो हमारा लाहौर का एयरपोर्ट है वो भी यहाँ से 15 मिनट की ड्राइव पे है। मैंने जब इस जगह को विजिट किया, जब मैंने यहाँ पे टाउन बनाने का सोचा, तो मेरी एक आदत है जब भी मैं कोई टाउन लॉन्च करता हूँ, कोई जमीन खरीदता हूँ, मैं उसका बहुत ज्यादा सर्वे करता हूँ। आप बिलीव करें कि लाहौर के अंदर मुझे कोई दूसरी जगह इतनी प्राइम नहीं लगी जितनी ये जगह अल्हम्दुलिल्लाह प्राइम लोकेशन है अल कबीर हॉस्पिटल की। 2018 में थोड़ा आपको 2-3 साल पीछे माजी में ले जाना चाहूंगा। 2018 में हमने जब अल कबीर टाउन फेज 2 को लॉन्च किया, मैंने उस वक्त 15 लाख रुपए का प्लॉट अल कबीर टाउन में 3 मरले का दिया था। उसके बाद 5 मरले का प्लॉट 25 लाख का दिया था। आप सब लोग जानते हैं कि मैं रियल एस्टेट कम्युनिटी से हूं और मैं एक रियल एस्टेट एक्सपर्ट होने के नाते मैंने अपने तमाम डीलर भाइयों को बताया था, तमाम इन्वेस्टर और क्लाइंट्स को बताया था कि ये जो प्लॉट हम 15 लाख रुपए का दे रहे हैं ये इंशाअल्लाह ताला थोड़े अरसे में 30 लाख रुपए का हो जाएगा। आज आप लोगों ने देखा, तारीख इस बात पे गवाह है, और आप लोगों ने देखा वो प्लॉट 30 लाख का नहीं, वो प्लॉट अल्हम्दुलिल्लाह आज 55 से 60 लाख रुपए का हुआ है। वो तारीख अल कबीर टाउन फेज 2 के लॉन्च होने वाली तारीख, वो माजी, ये बात ज़बाने ज़रे आम है और मशहूर है कि वक्त कभी दोबारा पलटता नहीं है, वापस नहीं आता। मैंने आप लोगों की खिदमत में इस वक्त को वापस ले आया हूं। आज आप लोगों को दोबारा उसी तरह से या वक्त 10.5 लाख रुपए का 3 मरले का प्लॉट दिया है। और आज मैं आपको ये बात बता रहा हूं अल्लाह के फजल करम से, चंद माह के अंदर, कुछ दिनों के अंदर ये इंशाल्लाह अपनी प्राइस से ट्रिपल पे जाएगा अल्लाह की मेहरबानी से। मैं उन दोस्तों का शुक्रिया अदा करता हूं, खास करके जो इस विसिनिटी से जो लोग हैं जिन्होंने हमें यहाँ वेलकम किया। यहाँ शहजाद नागरा साहब बैठे हैं, अरशद विरक साहब बैठे हैं, तनवीर अहमद बाजवा साहब बैठे हैं और उनके साथ आए हुए साथी बैठे हैं। मैं उनका शुक्रिया भी अदा करता हूं, उनको खराजे तहसीन भी पेश करता हूं। हमारी मेहनत अगर 10% थी, उन्होंने उसको 10,000 दे के 100 गुना कर दिया है। सोनी है, हम जो अवार्ड और वो चीजें देने जा रहे हैं, हम जब बैठे थे अपने इवेंट को प्लान कर रहे थे तो उनके लिए डिसाइड हुआ कि ये हमारे डीएचए के एम्बेसिडर हैं और उनको डीएचए के एम्बेसिडर की आज शील्ड दी जाएगी। लेकिन इमरान भाई, मैं आपको और आपके साथ आए हुए तमाम दोस्तों को जिनको आप मेरे पास ऑफिस में लेके आए थे, वो इंतहाई अहम, प्यारे और हीरे दोस्त हैं आपके, जो आपने मुझसे मिलवाए थे। मैं आपको बता रहा हूं, आप डीएचए के नहीं, मेरे दिल के एम्बेसिडर हैं इंशाअल्लाह ताला। मैं आपको सलाम पेश करता हूं, आप बड़े अच्छे हमारे भाई हैं। जो फेज 1 से मेरे साथ अटैच हैं, डॉक्टर अहमद सदीक साहब, वो माशाल्लाह अपने डीएचए के दोस्तों के साथ यहाँ तशरीफ लाए हैं। डॉक्टर साहब ने हमारे साथ बहुत ज्यादा अल कबीर टाउन का काम नहीं किया, बहुत ज्यादा प्रैक्टिकली पार्टिसिपेट नहीं किया, लेकिन उनकी जो मोहब्बत हमारे लिए रही है, गायबाना तौर पे रही है, हमारी जहां हम मौजूद नहीं होते वहां पे उनकी जो हमारी वेल विशेज है, मैं उसको सलाम पेश करता हूं। डॉक्टर साहब, आपका शुक्रिया, आप तशरीफ लाए। दोस्तों का स्पीच के साथ साथ इंशाल्लाह इंट्रोडक्शन भी करवाऊंगा और हमारे एक रियल एस्टेट कम्युनिटी के दोस्त
مجھے انٹرس پہ ملے, مجھے ویلکم کرنے کے لیے کھڑے ہوئے تھے. جناب نعیم گرایا صاحب تھے, ان کے ساتھ چودھری وسیم ماہو صاحب تھے. یہ میرے بڑے پیارے دوست اور بھائی ہیں. وسیم ماہو صاحب کی پاکستان تحریک اتحاد کے لیے جو میری پارٹی ہے اس کے لیے گراں قدر خدمات ہیں. انشاءاللہ ان کو ہمیشہ یاد رکھا جائے گا. اور گرایا صاحب بھی ہمارے ریئل اسٹیٹ کمیونٹی کا ایک جگمگاتا ستارہ ہے. اللہ تعالیٰ ان کو بھی خوش رکھے. وہ بڑی محبت سے آتے ہیں, بڑی محبت سے تشریف لاتے ہیں, ان کا بھی شکریہ. اسٹیٹ کمیونٹی کے ایک لیڈر اور الکبیر فیملی کے ایک بہت ہی سینئر ممبر میرے ساتھ یہاں سٹیج پہ موجود ہیں, میاں مبشر سعید صاحب. تمام دوست جتنے بھی آئے ہیں میں سب کی دل کی گہرائیوں سے عزت کرتا ہوں اور سب کو پیار کرتا ہوں, اور آپ کا پیار آپ کے چہروں سے چھلکتا ہوا مجھے نظر آتا ہے. اور انشاءاللہ تعالی یہ جو آپ پیار مجھے دیتے ہیں آپ کو کئی گنا ملٹی پلائی ہو کے انشاءاللہ تعالی واپس ملے گا اللہ کی مہربانی سے. آپ لوگوں کے پاس, کلائنٹ کے پاس اور جو ہمارے ڈیلرز کے پاس, ہمارے انویسٹرز کے پاس جو بھی فائلز ہیں اس کے حوالے سے کچھ ضروری اناؤنسمنٹ کرنا چاہتا ہوں. الکبیر آرچرڈ کے وہ ممبرز جنہوں نے یہاں پلاٹ بک کروائے ہیں, میرا یہ آن ریکارڈ آج آپ سے وعدہ ہے اللہ کی مہربانی سے کہ آپ لوگ اپنے ان ریلیٹیوز کو یہ بات فخر کے ساتھ فون پہ بتایا کریں گے. اپنے ان ریلیٹیوز کو, اپنے ان دوستوں کو, اپنے ان جاننے والوں کو جو لندن, امریکہ, پیرس میں رہتے ہیں, آپ ان کو بتائیں گے کہ ہمیں الکبیر آرچرڈ میں ایسا طرز زندگی ملا ہے جس میں یہاں کا اور وہاں کا کوئی فرق نہیں ہے انشاءاللہ تعالی. یہاں آپ کو اس وقت میں ایک بڑی اہم چیز جو الکبیر ڈیولپرز الحمدللہ اللہ کے فضل و کرم سے دے رہا ہے, آپ سب لوگوں کو جان کے یہ خوشی ہوگی کہ اس وقت مہنگائی کے دور میں, اس وقت جب معاشی حالات ملک کے یا معاملات اس وقت سختی کے ساتھ چل رہے ہیں, الحمدللہ الکبیر ڈیولپر اپنی جیب پہ لوڈ برداشت کر کے اپنے ریزیڈنٹس کو پاور بیک اپ دے رہا ہے. الکبیر ٹاؤن میں بجلی نہیں جاتی اللہ کی مہربانی سے. انشاءاللہ تعالیٰ یہ ریت یہاں الکبیر آرچرڈ میں برقرار رہے گی, ان انٹرپٹڈ پاور سپلائی ملے گی. یہاں الکبیر ٹاؤن کا اپنا پاور پلانٹ لگے گا اور بجلی بھی انشاءاللہ میرا آپ لوگوں سے وعدہ ہے, اور یہ وعدہ انشاءاللہ تعالی ہم پورا کر کے دکھائیں گے. میرے وہ لوگ, میرے وہ بہن بھائی, میرے وہ بزرگ, میرے وہ یتیم بچے, میرے وہ لوگ جن کی آمدن کم ہے, میرا آپ سے یہ وعدہ ہے انشاءاللہ اللہ مجھے توفیق دے گا اور میں 150 یونٹ والوں کو یہاں انشاءاللہ فری بجلی دوں گا. یہ میرا آپ سے وعدہ ہے. اس کے بعد 3 مرلہ کی فائلز ہیں, انشاءاللہ اس فائل کو آنے والی ڈیل میں 50,000 آن سے لے کے 1,00,000 آن تک ہم ایڈجسٹ کریں گے اللہ کی مہربانی سے. یہ فائل, یہ فقط فائل نہیں ہے آپ کے پاس, یہ 3 لاکھ روپے کا نوٹ ہے. اللہ کی مہربانی سے اپنے رب پروردگار کی مدد سے ہمارا یہ چیلنج ہے. ہسٹری میں نہ کبھی ایسا ہوا ہے نہ ہوگا. یہ صرف اللہ تعالیٰ نے الکبیر ڈیولپرز کو یہ استطاعت دی ہے, یہ حیثیت دی ہے اس طرح سے اپنے کاغذ کو آن کرنے کا, اس طرح سے اپنے وعدوں کو نبھانے کا. اور یہ ریت ہم نے اس لیے ڈالی ہے کہ باقی بھی جو ڈیولپرز ہیں پاکستان میں کام کر رہے ہیں وہ اس طرح سے اپنی پروڈکٹ کو آن کر کے دکھائیں. انشاءاللہ تعالیٰ یہ جو فائل ہے آپ کی 1,00,000 روپے آن تک انشاءاللہ تعالیٰ ایڈجسٹ ہوگی. تو یہ جو وقت ہے آپ کو پتا ہے کہ 3 مرلہ یا 5 مرلہ کی ڈیل کمپنی کے اینڈ سے کئی ماہ قبل کلوز کر دی گئی تھی. کمپنی سے کسی کو اس وقت کوئی فائل نہیں مل سکتی. اس وقت جو بھی فائلز ہیں وہ مارکیٹ کے اندر ہیں, وہ مارکیٹ کے اندر ہیں, اور آپ انشاءاللہ تعالیٰ یہ میرا آپ سے وعدہ ہے. آج ہم نے پہلی ہینٹ رکھی ہے, یہاں پہ کئی بلند و بالا عمارتیں بننی ہیں, یہاں پہ ہر ہفتے ہر مہینے انشاءاللہ تعالیٰ ایونٹ ہونے ہیں. میں آپ کو اگلے ہی مہینے میں انشاءاللہ گرینڈ جامعہ ماسک کی اوپننگ پہ بلاؤں گا. میں انشاءاللہ آپ کے یہ 3 مرلہ کے پلاٹ اور یہ 5 مرلہ کے پلاٹ اگلے ایونٹ میں آن گراؤنڈ کرنے جا رہا ہوں اللہ کی مہربانی سے. اور جو آپ کے پاس 5 مرلہ کی فائل ہے جس کی قیمت 3 لاکھ روپیہ ڈاؤن پیمنٹ ہے, اور وہ اس وقت بہت سارے ماشاءاللہ کلائنٹس لے چکے ہیں, میں ان کو مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ آپ نے لاہور کی سب سے پرائم لوکیشن پر موجود سوسائٹی میں, جو کہ لاہور کی سب سے لگژری سمارٹ لیونگ کے ساتھ
بہترین سوسائٹی بننے جا رہی ہے, وہاں اپنے پلاٹ خریدا ہے. انشاءاللہ تعالی میرے وہ ڈیلر انویسٹر بھائی جنہوں نے اس فائل کو آن کیا, جنہوں نے اس فائل کو آن کیا, انشاءاللہ تعالی یہ فائل آپ کی لیول سے لے کے 50,000 آن تک انشاءاللہ تعالی کمپنی آپ سے رکھے گی اللہ کی مہربانی سے. اور ہر گزرتا دن, ہر گزرتا ہوا ہفتہ اور مہینہ آپ کی انشاءاللہ تعالی ان فائلز کے ریٹ کو پلاس کرے گا. اور وہ صرف باتوں سے نہیں, کام سے. انشاءاللہ آپ اپنی آنکھوں سے یہاں دیکھیں گے جب یہاں پہ 6 لائن کے 300 فٹ چوڑے مین بلوارڈ بنیں گے جہاں سے آپ کے پلاٹ کو ایکسیس ہوگی, جب یہاں پہ انشاءاللہ تعالی انڈر پاس بنیں گے. آج اللہ کی رحمت سے ہم نے اپنا وعدہ پورا کیا ہے, آپ لوگوں کو مین جی ٹی روڈ سے ہم نے آج گیٹ اوپن کر دیا ہے. لندن برج ٹائپ کے برج بنیں گے انشاءاللہ تعالی. یہ ایک ہسٹوریکل سٹی بنے گا, یہ ایک ٹورسٹ سٹی بنے گا. اور میرے اس پروجیکٹ کو لے کے اتنے ڈریمز ہیں کہ میں ایک تقریر میں وہ بتا نہیں سکتا. انشاءاللہ تعالی یہ پاکستان کی واحد سوسائٹی ہوگی اور سب سے بڑی سوسائٹی ہوگی جو ٹورزم کو فروغ دے گی, جو پاکستان کی اکانومی کو اپنے پاؤں پہ انشاءاللہ تعالی کھڑا کریں گے. ایک بہت اہم نقطے کی جانب آپ تمام لوگوں کی توجہ چاہتا ہوں, چاہے کوئی دوست ریئل اسٹیٹ سے ہے یا ریئل اسٹیٹ سے نہیں ہے, اور بالخصوص میرے میڈیا کے دوست اور جو دوست موبائل فون کا کیمرہ آن کر کے کھڑے ہیں, یہ بات میری غور سے سنیں. یہ جو ہمارا پیارا ملک ہے نا پاکستان, یہ ہمیں اپنے دل سے بھی زیادہ عزیز ہے. ہم اپنے ملک کے خلاف کسی قسم کا مذموم پروپیگنڈا برداشت نہیں کر سکتے. اس ملک میں مایوسی پھیلانے والوں کو مایوسی ہوگی, اس ملک کا برا سوچنے والوں کا برا ہوگا. یہ ملک اسلام کا قلعہ ہے, یہ لا الہ الا اللہ کے نام پہ ہمیں ملا ہے, اور ہم اس ملک کے وارث ہیں. ہم دیکھتے ہیں کہ کس میں اتنی جرأت ہے کہ ہمارے ملک کی طرف میلی آنکھ سے دیکھے. اور میں ایک بات ہمیشہ کہتا ہوں, میں ہر پلیٹ فارم پہ کہتا ہوں کہ یہ جو سارے پاکستانی ہیں وہ ہمارے پاکستانی ہیں. خواہ کوئی سیاستدان ہو, وہ کسی بھی پارٹی سے ہو, جو بندہ پاکستانی ہے ہم اس کی پاکستانی ہونے کی وجہ سے قدر کرتے ہیں. اور پاکستان کے لیے جو بھی شخصیت اچھا کام کرے گی انشاءاللہ تعالی ہمیں وہ صف اول میں پائے گی, ہم اس کے دستے بازو بنیں گے اور اس ملک کو آگے لے کے جائیں گے. میرے نوجوانوں, میں دنیا کے 5 بڑے اعظم دیکھے ہوئے ہیں. جس طرح سے میرے صاحب نے آپ کو بتایا, میرا دنیا کے 5 بڑے اعظموں میں کاروبار ہے. آپ کو میں یہ بتانا چاہوں گا کہ یہ کاروبار میں نے کیوں اسٹیبلش کیے. میں نے اس لیے اسٹیبلش کیے کہ لوگ یہاں سے پیسہ کما کے باہر لے جاتے ہیں. میرا آپ سے یہ وعدہ ہے اور اس چیز کو میں کر رہا ہوں اللہ کی مہربانی سے. ایک دن ایسا بھی آئے گا اور اس کے پیچھے جو راز چھپا ہوا ہے وہ آپ پہ بیان کرنے جا رہا ہوں کہ انشاءاللہ تعالی الکبیر کارپوریشن USA, الکبیر کارپوریشن یورپ, انشاءاللہ جو دبئی ہے, افریقہ ہے, آسٹریلیا ہے, جتنے ممالک میں بھی ہمارے بزنسز ہیں, انشاءاللہ وہاں سے پیسہ آئے گا پاکستان میں اور پاکستان کی اکانومی اپنے پیروں پہ کھڑی ہوگی اللہ کی مہربانی سے. پاکستان ہماری پہچان ہے, ہمیں کسی ملک کا پاسپورٹ نہیں چاہیے. اور آج آپ سب لوگوں نے یہ عہد کرنا ہے اور یہ وعدہ کرنا ہے اور اس انقلابی سفر میں میرے ساتھ شامل ہونا ہے کہ یہ جو الکبیر ٹاؤن کے تمام پروجیکٹ چل رہے ہیں یہ پاکستان کی ٹورزم کو فروغ دیں گے, یہ پاکستان کی اکانومی کو فروغ دیں گے, یہ انشاءاللہ تعالی پاکستان کی اکانومی کو بوسٹ کریں گے. اور آپ سب لوگ, ہم لوگ مل کے اپنے اس پیارے ملک کو اپنے پاؤں پہ کھڑا کریں گے انشاءاللہ تعالی.